حضرت جناب سکینہ کے حوالے سے نوا پیش کروں. حضرت جناب سکینہ اپنے بابا کے شہید ہو جانے کے بعد کیا بیان کرتے ہیں اس تناظر میں حضرات, مطلع اور چند شعر حضرات بہت جلدی جلدی پیش کر رہا ہوں. ایک اور سوال پڑھتے ہیں آپ حضرت بابا سے بلند. سماعت فرمائے حضرت, بربرائے فرمائش نوا پیش کرتا ہوں. سماعت فرمائے. دی سکینہ نے صدا دشت میں بابا بابا دی سکینہ نے صدا دشت میں بابا بابا جلد آو کہ جلا جاتا ہے خیمہ بابا. میں وطن جاؤں گی ملنے کے لیے دادی سے, میں وطن جاؤں مظالم سے اگر بچ گئی زندہ بابا, ویسے امید نہیں ہے کہ میں بچ پاؤں گی, ویسے امید اس قدر شمر کا پڑتا ہے تماچا بابا. شمر میں باجی تھی جس وقت کلائی میرا سن, شمر قبر میں تڑے پتھر شیر کا لاشا بابا. سوچتی ہوں کی اگر مرے گئی میں زندہ میں, سوچتی سجاد میرا دکھیرا ہے زنجیروں میں,
طرح میرا اٹھائے گا جنازہ بابا دی سکینہ نے صدا دشت میں بابا بابا کون تربت and